میرے عزیز اس بچے کی نعت سنیے، آپ کے دل کو قرار آ جائے گا۔ کیا خوبصورت انداز میں یہ بچہ نعت پڑھتا ہے حضور کی۔ اگر آپ کو اچھی لگ جائے یار میرے بھائی تو آپ اس کو شیئر کر دینا میرے عزیز، دیکھنا کیا خوبصورت انداز میں نعت پڑھی ہے، سنیے۔ آنکھوں کا تارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آنکھوں کا تارا دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، کر لو وظیفہ نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آنکھوں کا تارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دل کا